بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں جناب ایک ہلکا پھلکا لیکن بڑا مزیدار اور بہت جلدی پکنے والا جھٹ پٹ سالن گوبھی گوشت بڑا مزیدار ہے. پھول گوبھی ہے اور گوشت ہے. یہ میں نے تیار کیا اور جھٹ پٹ تیار ہوا ہے. حالانکہ گوشت کہتے ہیں کہ دیر میں, لیکن یہ سالن بڑا اچھا اور چٹ پٹا مزیدار. اگر اسے آپ مسالے دار بنائیں گے تو کھانے کا بھی مزہ آ جائے گا. آ جائیں میرے ساتھ, آئے مل کر ہم لوگ بناتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں. آ جائیں. یہ میں نے ایک بڑا چمچ گھی کر لیا ہے اور ایک چھوٹی پیاز, ایک چھوٹے سائز کی پیاز لی ہے. اس کو میں براؤن کر لوں اور اس کو تھوڑی دیر ڈھک دیتے ہیں جب تک یہ براؤن ہوتی ہے. گوشت میرے پاس تقریباً آدھا کلو سے کم تھا, میں نے گھی میں پہلے اس کو براؤن کر رہی ہوں. اب اس کے بعد میں اس میں ادرک لہسن ادرک کا پیسٹ, پسی ہوئی کٹی ہوئی, ایک چمچ نمک, آدھی چمچ گرم مسالہ, ہلدی آدھی چمچ اور ثابت دھنیا مسالہ, یہ سب میں نے گرائنڈر کر کے رکھا. ہم پانی ڈال لیں گے. ایک ادھر ٹماٹر میں نے گرائنڈر کر کے رکھا ہوا ہے. اب ہم اس کو ایسا کرتے ہیں, ڈھک دیتے ہیں, گوشت تیار ہو جائے گا, ہم کوئی دوسرا کام کر لیں گے تین دیر میں. دیکھیے تقریباً گوشت ماشاء اللہ ہو چلا ہے, تقریباً یہ آدھے گھنٹے میں ہوا ہے. اور ہم روٹی دیکھ لیتے تھوڑی کوئی تھوڑا گرم ہے اس لیے. اب جب اتنے تھوڑا سا گوشت میں کٹک سی رہ جائے تو ہم اس میں اب گوبھی ڈال دیں گے. گوبھی ڈال کے ہم پانی نہیں ڈالیں گے کیونکہ گوبھی کا اپنا پانی ہوگا. ہم ذرا سے ڈھک دیں گے تاکہ یہ اس میں بچک جائے ساری کی ساری.